لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ اللَّهُمَّ انْفَعْنِي بِمَا يَنْفَعُونِي وَزِدْنِي عِلْمًا وَالْحَمْدُ لِلَّهِ عَلَى كُلِّ حَالٍ محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں آج الحمدللہ اللہ کے فضل اور اس کے کرم سے 21ویں تعطیلات ہے یعنی اگر ہم کہیں یہ پہلی تاخیرات ہے اور اس تاخیرات کے اندر انشاءاللہ جس قرآن کی تلاوت کی جائے گی جن سورتوں کی تلاوت کی جائے گی ان کا مختصر ترجمہ اور مختصر تفسیر انشاءاللہ آپ کے سامنے کہنے کی کوشش کی جائے گی یہ تقریر نہیں ہے تفسیر ہے تقریر اگر ہے تو ایک موضوع پر کچھ آیات کچھ احادیث کچھ واقعات بول کر ہم بات ختم کر سکتے ہیں تفسیر ہے اور تفسیر میں بھی بہت ساری آیتوں کی تفسیر ہے اس لیے حق تو کسی صورت ادا نہیں ہوگا بس اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو ہے اس کے حق کو ادا کروائے ہمارے سے آج جن صورتوں کی تلاوت نماز تراویح میں کی جائے گی انشاءاللہ تعالی پہلے وہ صورتوں کا ایک مرتبہ نام سن لیجئے پارے کے اعتبار سے 21واں پارہ ہے اور صورتوں کے اعتبار سے سب سے پہلی صورت عنکبوت کی 25 آیتیں پارا نمبر 21 میں ہیں عنکبوت کا معنی ہے مکڑی سپائیڈر جس کو آپ کہتے ہیں اس کے نام سے اللہ پاک نے قرآن مجید میں ایک سورت رکھی ہے جس میں 60:9 آیتیں پوری موجود ہیں 20 پارے میں 40:4 آیتیں ہیں اور 21 پارے میں باقی 25 آیتیں موجود ہیں اس کے بعد انشاءاللہ روم سورہ روم جو اٹالی آج بھی موجود ہے الحمدللہ اس گاؤں کے نام سے روم کے نام سے قرآن مجید میں ایک سورت ہے جس میں مکمل 60 آیتیں موجود ہیں الحمدللہ یہ مکی سورت ہے اس کے بعد ایک بہت بڑے انسان اللہ کے پاس حضرت لقمان علیہ السلام ان کے نام کی قرآن میں ایک پوری مکمل سورت ہے جس میں 30:4 آیتیں موجود ہیں اس کے بعد آج کی نماز تراوی میں ہر جمعہ میں فجر کی نماز میں جو پہلی رکعت میں جو نماز سورہ فاتحہ کے بعد پڑھی جاتی ہے السجدہ سورہ السجدہ الحمدللہ وہ صورت ہے جس میں 30 آیتیں الحمدللہ موجود ہیں اس کے بعد آج کی نماز تراوی میں الاحزاب سورہ احزاب 70:3 آیتیں موجود ہیں الحمدللہ اور یہ تقریباً پوری کی پوری صورت مدنی صورت ہے اور بے شمار احکامات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آپ کی بیویوں کے تعلق سے آپ کے گھرانے کے تعلق سے آپ کی شادیوں کے تعلق سے ولیمے کی دعوت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پھر نبی پر درود کیسا بھیجا جانا چاہیے یہ ساری چیزیں اس صورت کے اندر موجود ہیں ساری باتیں اس صورت کے اندر موجود ہیں یہ کچھ مجملن خلاصہ ہے صورتوں کے اعتبار سے کیا کیا باتیں آج کی صورت میں موجود ہیں پہلا ہی لفظ جو پارا نمبر 21 کا ہے ایک آیت میں 3 باتیں ہیں میں انشاءاللہ وہ تینوں باتیں تمہارے سامنے کہوں گا اب ذہن میں رکھ لیجئے گا قرآن کی تلاوت نماز کو قائم کرنا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرنا ایک آیت میں قرآن کی تلاوت اس کی فضیلت کیا ہے نماز پڑھتے ہیں اس کی فضیلت کیا ہے اسی طریقے سے اللہ کا ذکر اس کی فضیلت کیا ہے پہلا مضمون یہاں سے شروع ہوتا ہے اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا ہے یہ وہ کتاب نہیں ہے جسے کسی نے ہاتھ سے لکھ دیا ہو سبحان اللہ قرآن مجید کسی کی ہاتھ سے یہ ہاتھ کا لفظ ہے وما تخطر بیمینک اپنے سیدھے ہاتھ سے نہیں لکھا ہے تم نے یہ تو آیات ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو اللہ نے اتاری ہیں اور غیب کا علم سوائے اللہ تبارک و تعالیٰ کی کسی کو نہیں ہے پھر اس کے بعد اس سورت کے آخر میں عنکبوت کے آخر میں کفار قریش غور سے سنیے گا ابو جہل ابو لہب یہ سب نام جن کو لیتے ہوئے ذرا ہم کتراتے ہیں یہ کیسے نام ہیں ان کا ایک عقیدہ بیان کیا گیا آج کی نماز تراوی کے اندر جب ان پر عین پریشانی آتی کوئی راستہ سامنے نظر نہیں آ رہا ہے وہ لوگ بھی سارے معبودوں کو چھوڑ کر صرف ایک اللہ وحدہ لا شریک کو پلایا کرتے تھے ماشاءاللہ آج کی نماز تراوی میں وہ آیت گزرے گی جی ہاں اذا رکبوا فی الفلک آج ہم فلائٹ میں یہ کر سکتے ہیں فلائٹ میں ہمیں اس کا اندازہ ہوتا ہے اذا رکبوا فی الفلک جب وہ لوگ کشتی میں سوار ہوتے ہیں
ادارہ کی وہ فلفل، اور کشتی بس طوفان کے حوالے ہو جاتی ہے، ادھر سے ادھر زور سے ہل رہی ہو اور کوئی بچانے والا نہ ہو، اس لیے کہ ہمارا کشتی کا سفر اکثر نہیں ہے، ہمیں اندازہ نہیں ہے سمندر کی کیا گہرائی ہے، سمندر کی خطرناکیاں کیا ہیں، مگر ان کا زیادہ سفر اس پر ہوتا تھا، اس لیے ان کو وہ مثال دی گئی۔ اور جب کشتی ڈوبنے کے قریب ہو، جان حلق کو آ جائے، تو سارے ابو جہل ابو لہب سب مل کر یہ آواز بولتے تھے، آپ قرآن میں سنیں گے، دعوا اللہ دعوا اللہ مخلصین لہ الدین۔ اب سب چھوڑ دو بھائی، کسے کسے پوجا کرتے تھے، تمہارا کون معبود، سب کو بازو رکھو، ابھی سب مل کر ایک اللہ وحدہ لا شریک کو بلائیں گے، اتنا بہترین عقیدہ ان کا بتایا گیا ہے۔ مصیبت آڑے وقت پر وہ اللہ کو پکارا کرتے تھے۔ آج کی نماز تراویح پہلی رکعت میں یہ آیت آپ انشاءاللہ سنیں گے، اور آخری آیت کریمہ سورہ عنکبوت کی، میں نوجوانوں سے کہوں گا انشاءاللہ اسے آپ حفظ کریں، اسے ذہن میں رکھ لیں انشاءاللہ تبارک و تعالی، یہ ہماری زندگی کو سدھارنے کے لیے بڑی بہترین آیت ہے۔ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو بھی انسان میرے راستے میں محنت کرے گا میں اسے راستہ دکھاؤں گا، اللہ کا وعدہ ہے۔ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو بھی محنت کرے گا میں اسے راستہ دکھاؤں گا۔ وان اللہ لمع المحسنین، اور اللہ تبارک و تعالی نیک لوگوں کے ساتھ ہے، یہ شروع کے جو صورت ہے اس کے اندر جو باتیں موجود ہیں وہ۔ اس کے بعد سورہ روم ہے، سورہ روم جب بھی آپ ذہن میں آئے گا میں کہوں گا اس کی شرح تمہارے سامنے۔ اللہ کا وعدہ سچا ہوتا ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں سچی ہوتی ہیں، کیسے یقین ہونا چاہیے، سورہ روم میں آپ کو انشاءاللہ یقین ہو جائے گا۔ میاں بیوی کی شادی کیوں ہوتی ہے، شادی کا مقصد کیا ہے، کئی آیات سورہ روم میں اللہ نے بیان فرمائے ہیں، یہ ایک نوجوان کو اللہ پیدا فرماتا ہے، شروع کی حالت کیا، جوانی کی حالت کیا، بڑھاپے کی حالت کیا، یہ سورہ روم میں اللہ نے بیان فرمایا۔ پھر حضرت لقمان علیہ الصلوۃ والسلام کی سورت ہے، اس میں جو لوگ غلط چیزوں کو خریدتے ہیں، گانے بجانے کے آلات خریدتے ہیں، ٹی ویاں، بہت ساری چیزیں، ان کے بارے میں اللہ ایک آیت بیان فرمائی ہے سورہ لقمان کے اندر۔ پھر 13 نصیحتیں، کتنی 13 نصیحتیں ایک باپ اپنے بیٹے کو کر رہا ہے، میں نے نماز پڑھائی ابھی پہلی رکعت اور دوسری رکعت، دونوں رکعتوں میں میں نے وہ 13 نصیحتیں عربی میں پڑھا دی، پہلی رکعت میں بھی عشاء کی نماز میں، وہ ایک باپ کی 13 نصیحتیں جو اللہ کو پسند آ گئی، سبحان اللہ۔ میں آج کچھ بولوں نہ بولوں یہ 13 باتیں ضرور بولوں گا انشاءاللہ تعالی، جی کوئی چیز مجھ سے رہ جائے یا چھوٹ جائے، حضرت لقمان کی یہ 13 باتیں جو انہوں نے اپنے لخت جگر اپنے بیٹے سے کہا تھا، یہ ساری 13 باتیں انشاءاللہ میں تمہارے سامنے بولنے کی کوشش کروں گا۔ آخر میں سورہ لقمان کے اندر علم غیب، کون کب مرے گا، کتنا کمائے گا، کون سی زمین میں مرے گا، یہ پانچ چیزیں غیب کی آخری آیت ہے، سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتا۔ پھر سورۃ سجدہ ہے، الحمدللہ جمعہ میں پڑھی جانے والی سورت، اور سجدہ کس جگہ پر ہم کرتے ہیں، اگر اللہ نے موقع دیا وہ آیت انشاءاللہ تمہارے سامنے پڑھوں گا۔ پھر سورۃ احزاب، یہ مضامین میں نے کچھ آپ کے سامنے گنائے ہیں، چونکہ یہ تفسیر ہے، اور تفسیر میں شروع میں آپ کو معلوم ہونا چاہیے کیا آج پڑھا جانے والا ہے، اگر کچھ رہ جاتا ہے تو آپ دیکھ لیجیے گا انشاءاللہ، مجھ سے جس قدر ممکن ہے میں اللہ سے بھیک مانگ کر اس قدر انشاءاللہ میں بولنے کی کوشش کروں گا، بس آپ کا مجھے ساتھ چاہیے، جی ہاں بس آپ کا مجھے ساتھ چاہیے، اس لیے کہ آیتیں بہت زیادہ ہیں، سورتیں بہت زیادہ ہیں، اور تفسیر کلام اللہ کی ہے، اللہ کے کلام کی تفسیر ہے، سبحان اللہ۔ اگر آپ ساتھ دیں گے ہم دونوں مل کر، میں بھی کچھ معلوم کروں گا اور آپ کو بھی کچھ بولنے کی کوشش کروں گا۔ پہلی آیت کریمہ، اتل ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ، اتل ما اوحی، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت کیجئے، اللہ نبی کو کہہ رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اتلو تلاوت کیجئے آپ، ما اوحی الیک، جس کی وحی تمہارے طرف کی گئی ہے، جس چیز کی وحی تمہارے طرف کی گئی ہے یعنی اللہ کا کلام، اس کی تلاوت کیجئے، من الکتاب، واقیم الصلاۃ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نماز کو قائم کیجئے، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، بے شک نماز انسان کو بے حیائی سے اور برائی سے روک دیتی ہے، ولذکر اللہ اکبر، اور سب سے بڑی چیز اللہ کا ذکر ہے، واللہ یعلم ما تصنعون، واللہ یعلم ما تصنعون، تم کیا کر رہے ہو اللہ جانتا ہے، واللہ یعلم ما تصنعون، یہ پہلی آیت کریمہ ہے پارہ نمبر 21 کی۔ تین باتیں اس آیت میں ہیں، میں نے ہر سال 21ویں تراویح کے پہلے پہلے یہ تین باتوں کا ذکر کرنے کی میں نے کوشش کی ہے۔ پہلی بات ہے تلاوت کلام پاک، میں کچھ نہیں کہوں گا، جمعہ کا خطبہ اس پر میں نے دے دیا ہے، اور صبح کے 8 درس تقریباً تلاوت کلام پاک کی فضیلت پر میں نے دے دیا ہے، بس اتنا آپ سے گزارش کر بات آگے لے کر جاؤں گا۔
تلاوت کلام پاک ہر مقصد کے لیے کیجئے، برکت بھی رہے گی اس میں گھر میں، تدبر بھی کیجئے، غور بھی کیجئے، اور قرآن مجید سے صرف رمضان کے اندر نہیں ساری زندگی بھر اللہ کے کلام سے اپنا تعلق جوڑنے کی کوشش کیجئے انشاءاللہ تعالی. یہ قرآن کی آیت، اس کے تعلق سے آپ کے حوالے کر کر بات آگے لے کر جاتا ہوں. یہ آیت نمبر 120 پر ایک سورہ البقرہ ہے، الذین آتیناہم الکتاب، جن کو ہم نے کتاب دیا ہے قرآن مجید، یتلونہ حق تلاوتی، وہ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں اس کے حق کے ساتھ، قرآن کو پڑھتے ہیں اور اس کے پڑھنے کے حق کے ساتھ، قرآن کے تصب سبحان اللہ، اور اس کے پڑھنے کا حق کیا ہے علماء اکرام نے ہمارے سامنے بیان کر دیا ہے. قرآن کو پڑھنے کا بھی حق ہے سبحان اللہ، ماں باپ کا حق ہے، بھائی بہنوں کا حق ہے، بچوں کا حق ہے. یہاں پر جو آیت اللہ فرماتا ہے قرآن کی تلاوت کا حق ہے، اور وہ تلاوت کا حق آپ اگر دیکھنا چاہیں 120 پر ایکویں آیت سورہ البقرہ پارا نمبر 1 سبحان اللہ، اب دیکھیے گا پانچ باتیں حافظ صلاح الدین صاحب نے اس میں پیش کی ہے، اس میں ایک دو باتیں آپ کے سامنے میں کہہ دیتا ہوں. قرآن مجید پڑھتے وقت آدمی کو پوری توجہ کے ساتھ ادھر ادھر دماغ لے جائے بغیر، آج کی رات میں بھی آپ پڑھ سکتے ہیں انشاءاللہ، جی ہاں، ادھر ادھر دماغ لے جائے بغیر پورے تدبر کے ساتھ، غافل دل کے ساتھ نہیں، پوری توجہ کے ساتھ آدمی کو قرآن مجید پڑھنا چاہیے. جی ہاں، ادھر بھی ادھر بھی خیالات رہیں ایسا نہیں. دوسری بات، قرآن مجید کو پڑھتے وقت آدمی کو اس بات کی کوشش کرنی چاہیے، یہاں عذاب ہے، یہاں سوال ہے، یہاں جنت کا ذکر ہے، یہاں جہنم کا ذکر ہے. یہ قرآن کو پڑھتے وقت آدمی کو اس بات کا خیال کرنا چاہیے اور اللہ سے دعا مانگنی چاہیے، اے اللہ اس میں تو نے جتنا حلال بیان کیا ہے، اے اللہ اس میں تو نے جتنا حلال بیان کیا ہے اس حلال کو مجھے اپنانے کی توفیق عطا فرما، اور اس کلام میں تو نے جتنا حرام بیان کیا ہے اے اللہ تو مجھے اس سے بچنے کی توفیق عطا فرما. یہ چھوٹا سا تذکرہ پہلے لفظ کے تعلق سے، اللہ ہماری تلاوت کو اچھی کرے. ایک موقع وہ آنے والا ہے، آپ میں سے ہر آدمی، ہر آدمی ذہن میں رکھ لیجئے گا اس بات کو، ہر آدمی سے اللہ تبارک و تعالیٰ سارے نام عمل ہونے کے بعد روز قیامت میں لفظ کہے گا، ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا، کیا لفظ ہے؟ ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا، ہر آدمی کو کرنا پڑے گا. یہ دنیا میں کیسے پڑھتا تھا پڑھ، اللہ اکبر، دنیا میں تیری تلاوت کیسی تھی قرآن کی آج کر کے دکھا. ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا، آپ میں سے ہر ایک کو پڑھنا پڑے گا. کیسا پڑھیں گے سوچئے گا، سوچ لیجئے گا. آپ آیتیں جب آپ کے سامنے آتی ہیں آپ سوچتے ہیں یہ میرے لیے نہیں ہے، یہ حافظ صاحب کے لیے ہے، فلاں نہیں نہیں آپ ہر آیت کو اپنے اوپر لے کر آئیے، ہر آیت کا ترجمہ اپنے اوپر لے کر آئیے. یہ حدیث کو کیا کریں گے آپ؟ ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا، دنیا میں تیری تلاوت کیسی تھی آج کر کے دکھا، سبحان اللہ. اس لیے میرے بھائیوں میں آپ سے ایک گزارش کرتا ہوں، اس پاک مبارک رات میں جس میں قرآن اترا ہے سبحان اللہ، جی ہاں لیلۃ القدر ہی میں قرآن مجید کو اتارا گیا ہے، اپنی زندگی کا تھوڑا سا وقت اللہ کے کلام کے لیے نکالیے اور اللہ کے کلام کو اچھا پڑھنے کی کوشش کیجیے. پہلے پڑھیے گا، پڑھیے گا، جسے نہیں آتا ہے کوئی افسوس کی بات نہیں ہے، پڑھنا شروع کیجیے گا، اور اگر آ جاتا ہے سبحان اللہ یہ ذہن میں رکھیے ایک دن مجھے اللہ کے سامنے پڑھنا ہے اور بہتر سے بہتر مجھے پڑھنا ہے، اس لیے تجوید کا خیال کر کر پڑھنے کی کوشش کیجیے انشاءاللہ. تدفین ہونے کے بعد، دفنانے کے بعد مردے کو جو سوالات ہوں گے، ہم سبھی لوگ جانتے ہیں الحمدللہ، تیرا رب کون ہے، تیرا دین کیا ہے، تیرے نبی کون ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں ایک لفظ قرآن یہ بھی کہتا ہے میرے بھائیوں، حدیث یہ بھی کہتی ہے، ما علمک، ما علمک، صحیح حدیث، آپ اس کا انکار نہیں کر سکتے میرے بھائیوں، آپ اس کا انکار نہیں کر سکتے. ما علمک، تیرا دنیا میں علم کیا تھا، تو کیا پڑھ کر آیا آج قبر میں، تو آ چکا ہے، کیا پڑھ کر قبر میں آیا ہے سبحان اللہ. ہر ایک سے سوال ہو، کسی کوئی بری نہیں ہے اس سے، کوئی بری نہیں ہے، نہ مسلمان بری ہے نہ غیر بری ہے، نہ اس میں مسلک کا کوئی اختلاف ہے، سب سے پوچھا جائے گا اور یہی لفظ کانوں میں سننے کو ملے گا، تیرا علم کیا ہے. قبر میں جواب دینا ہے ہم کو، قبر میں جواب دینا ہے سبحان اللہ. نیک آدمی کیا جواب دے گا بھائی، ادھر سے، نیک آدمی کیا جواب دے گا، چلیے، برا آدمی کیا جواب دے گا، ادھر سے، آپ عذر نہیں پیش کر سکتے، میں دنیا میں مصروف تھا، مجھے کوئی پڑھانے والا نہیں ملا، وقت نہیں تھا، ٹائم نہیں تھا، نہیں بول سکتے میرے بھائیوں، نہیں بول سکتے آپ اللہ کے لیے، نہیں بول سکتے آپ. آپ سے یہ سوال کیا جائے گا 100% کیا جائے گا، آپ تیاری کیجیے، تیاری کیجیے. بچے کو کنڑ نہیں آتی ہے، ایک سال پہلے سے ٹیوشن دیتے ہیں، ابھی ایس ایس ایل سی آ رہا ہے، کنڑ کی ٹیوشن دے دو ورنہ فیل ہو جائے گا. تمہیں اتنا خیال ہے زبان کنڑا، ٹھیک ہے وہ بھی ایک زبان ہے، تمہیں خیال ہے میتھمیٹک کا،
بچہ فیل ہو رہا ہے اسے ٹیوشن دلوا دو، تمہیں خیال ہے سائنس کا، سوشل کا، بچے کی تمام سبجیکٹ کا، جو کتاب اللہ نے اتاری ہے اسے پڑھنا بھی تم بھی نہیں جانتے ہو، تمہارا بیٹا بھی نہیں جانتا ہے اور تمہارا دماغ بھی ادھر نہیں جاتا. انگلی کٹا کر شہیدوں میں نام لکھاتے ہو، کیا کرتے ہو؟ انگلی کٹا کر شہیدوں میں نام لکھاتے ہو. آتے ہیں حضرت، آتے ہیں جی، پڑھا کے چلتے، یہی جواب دو گے قبر میں؟ سبحان اللہ، ہر ایک کو جواب دینا پڑے گا. کیا جواب ہے قبر میں مجھے بتائیے آپ؟ ما علمک، جب پوچھا جائے گا تیرا علم دنیا میں کیا تھا، جواب کیا ہے، صحیح جواب کیا ہے اس کا؟ مجھے کسی ایک میرے بھائی سے جواب چاہیے. جی کیا جواب ہوگا؟ چلیے میں یہی بول دیتا ہوں، قرأت کتاب اللہ، یہ حدیث کا لفظ ہے، قرأت کتاب اللہ وآمنت به وصدقته وعملت عليه. سبحان اللہ، یہ ہر مسلمان بولے گا انشاءاللہ تعالی جو قرآن پڑھتا تھا، میں نے اللہ کی کتاب پڑھی. تمہاری کوئی ڈگری میرے بھائی، کوئی ڈگری وہاں بولنے کے لائق نہیں رہے گی، کوئی ڈگری نہیں رہے گی میرے بھائی. آپ کو یہ بولنا پڑے گا، میں نے اللہ کی کتاب پڑھی، قرأت کتاب اللہ وآمنت به، اور میں اس کے ہر لفظ پر ایمان لے کر آیا. وہ صدقت ہوں، میں نے اس کی تصدیق کی. وہ عامل تو علی، اور میں زندگی بھر اس پر عمل کرنے کی میں نے کوشش کی. سبحان اللہ، اس کے فوراً بعد وہ حدیث ملتی ہے، اس کے لیے جنت کی کھڑکی کھولو، اس کے لیے جنت کی کھڑکی کھولو، اس کی جہاں تک نظر جا رہی ہے قبر کو منتہا نظر تک وسیع کر دو، اور سارے جو احکامات ہیں اس کے بعد شروع ہوں گے. اور معاف کیجئے گا، جو آدمی قرآن نہیں پڑھتا ہے، جو آدمی اللہ کی کتاب سے دور رہتا ہے، سبحان اللہ، اس کا جواب بھی پیش کیا گیا ہے. ہاں یہ لفظ ہے حدیث کا، ہاں الف ہاں. وہ بولے گا کاش تھوڑا ٹائم نکال کے پڑھ لیتا، ذرا سا موقع تھا میرے پاس میں پڑھ لیتا. سبحان اللہ، میں نے نہیں پڑھا، میں پڑھنے کی کوشش بھی نہیں کیا اللہ کے لیے. وہ وقت آنے سے پہلے پہلے آج کی نماز تراویح کی پہلی جو آیت کریمہ آج کے پارے کی ہے، اتلو تلاوت کی جو احکامات ہیں پڑھنے کی کوشش کیجئے. انشاءاللہ کریں گے میرے بھائی، انشاءاللہ زندگی مرتے دم تک پڑھیں گے. آپ کا قرآن 100 بار ختم ہو جائے یہ بھی دماغ سے نکال دیجئے گا. 7 مرتبہ بچے نے قرآن پڑھ لیا ہے تو اب پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، مرتے دم تک ہمارے قرآن کی اصلاح ہوتی رہے گی، ہوتی رہے گی مرتے دم تک. سبحان اللہ، آپ یہ خیال دماغ سے نکال دیں، آپ کو ہمیشہ قرآن مجید سیکھنا ہے انشاءاللہ تعالی. جی مجھ سے وعدہ کیجئے، اس مبارک رات میں آپ سے وعدہ لے کر جاؤں گا انشاءاللہ. خود قرآن پڑھیں گے، تجوید سے پڑھیں گے، اپنے بچوں کو پڑھانے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. اور زندگی میں پہلی چیز اللہ کی کتاب کو اوپر رکھیں گے، اس کے بعد ساری چیزیں. یہ پہلا لفظ ہے. دوسرا لفظ اس آیت کریمہ کا، واقم الصلاۃ، نماز کی پابندی کرو. کیا کرو؟ نماز. اس موضوع پر کتابیں بھری پڑی ہیں، بہت ساری باتیں ہم نے سنی ہیں، آج میں کچھ فائدے تمہارے پاس بتاتا ہوں. صرف نماز پڑھنے کے فائدے کیا ہیں وہ تمہارے سامنے گنا کر بات میں انشاءاللہ آگے لے کر چلتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، پہلی چیز دماغ میں رکھ لیجئے گا، جو مقام نماز کا ہے دین میں وہ مقام کسی اور چیز کا نہیں ہے. نماز سے بڑی دین اسلام میں، میرے ساتھ چلتے جانا آپ انشاءاللہ تعالی، میرے ساتھ رہنا، نماز سے بڑی اور کوئی چیز نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ہے، قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم رأس الامر الاسلام، مین چیز اسلام ہے پہلے نمبر پر. پھر نبی فرماتے ہیں وعمودہ الصلاۃ. آپ لوگ سب عقل مند ہیں، عقل مند حضرات ہیں، نبی کا لفظ سن لیجئے، اللہ اکبر. نبی فرماتے ہیں دین کا ستون اگر کوئی چیز ہے، دین کا اگر کوئی پلر ہے، وہ نماز ہے. کون سا گھر بغیر پلر کے کھڑا ہوتا ہے؟ پلر اگر مضبوط نہیں ہے آپ گھر بنا سکتے ہیں میرے بھائیوں؟ بنا سکتے ہیں آپ؟ نماز کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پلر قرار دیا ہے، آپ اپنے پلر کو مضبوط کیجئے. وہ عمودہ الصلاۃ، سبحان اللہ، وذروۃ سنامہ الجہاد فی سبیل اللہ. نبی کا تیسرا لفظ ہے، آخری جو سب سے اہم چیز ہے، چوٹی جو اسلام کی ہے، وہ جہاد فی سبیل اللہ ہے. یہ پہلی چیز، نماز کو اللہ کے نبی نے کیا کہا؟ کیا کہا بھائی؟ عمود، ستون ہے، پلر ہے. دوسری بات، سبحان اللہ، کوئی بھی موقع ہو نماز معاف نہیں ہوتی ہے، کوئی بھی موقع ہو نماز کسی بھی موقع میں معاف نہیں ہوتی ہے. جنگ بھی چل رہی ہو، کیا جی؟ جنگ بھی چل رہی ہو، تلواریں سامنے سے، گولیاں کیسی بھی ہو، نماز معاف نہیں ہوتی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آج جو جنگ آنے والی ہے احزاب، رب نے اگر موقع دیا وہاں تک ہم پہنچے، ٹائم ہمارا رہا، اس کے بارے میں کہوں گا. کبھی اللہ کے نبی نے بد دعا نہیں دی، سبحان اللہ، کبھی نہیں دی بد دعا. تعجب ہمیں ہوتا ہے، خاص طور پر اس موقع پر جب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا،
آپ کی زندگی کا سب سے زیادہ دشوار مرحلہ کون سا تھا؟ سب سے زیادہ کب تکلیف ہوئی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم؟ احد میں بھی بڑے مار لگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، یہ جو ٹوپی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو جنگ کی ٹوپی ہوتی ہے وہ گھس گئی تھی یہاں آ کر، خون سے آپ شرابور ہو گئے تھے، آپ کے چار دانت بھی ٹوٹ گئے، مگر اللہ کے نبی نے وہ نہیں کہا صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو لفظ تھا، طائف میں مجھے سب سے زیادہ تکلیف ہوئی، کب؟ طائف سے زیادہ تکلیف مجھے کبھی نہیں ہوئی، سبحان اللہ۔ اس تکلیف کے باوجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے جو الفاظ نکلتے ہیں وہ الفاظ یہ ہیں، اللہم اغفر لقومی فانہم لا یعلمون، اے اللہ تبارک و تعالیٰ میری قوم کو معاف فرما دے اس لیے کہ وہ جانتی نہیں ہے۔ دیکھو کتنا بڑا لفظ ہے، آپ سنتے ہیں زندگی بھر یہ مگر اس پہ غور نہیں کرتے۔ یہ ایک تو مارنے والے کو دعا دے رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، پہلا لفظ اس میں کیا ہے، جس نے مارا ہے، خون نکال دیا، بے ہوش کر دیا ہے، اسے دعا دے رہے ہیں پہلا۔ دوسرا اللہ کے پاس ان کی طرف سے سفارش کر رہے ہیں، اے اللہ یہ اگر جانتے تو مجھے نہیں مارتے تھے، اگر یہ جانتے تو مجھے نہیں مارتے تھے، یہ نہیں جانتے ہیں، اے اللہ ان کے عذر کو بھی تو قبول فرما لے، ایسے پیغمبر جنہوں نے کبھی بد دعا نہیں دی ہے لیکن نماز کے مسئلے میں بد دعا دے دی، نماز کے مسئلے میں بد دعا دی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، جی ہاں۔ اور بد دعا یہ ہے اللہ تبارک و تعالی ان لوگوں کے گھروں کو آگ سے بھر دے، یہ بد دعا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، اللہ تبارک و تعالی ان لوگوں کے گھروں کو آگ سے بھر دے جنہوں نے میری نماز لیٹ کروا دی، اللہ اکبر، میری نماز تاخیر، کیا ہوا تھا جانتے ہیں؟ ایک مہینے کی لڑائی ہے، سبحان اللہ، ایک مہینے کی لڑائی، بیچ میں گڑا ہے، ادھر کفار ہیں ادھر مسلمان ہیں، لگاتار تیریں چل رہی ہیں، اتنی زیادہ تیریں آ رہی ہیں، ہلنے کا موقع نہیں مل رہا ہے، عصر کی نماز کا ٹائم ہو جاتا ہے، اللہ کے نبی نماز پڑھنا چاہتے ہیں مگر تیروں کی برسات ایسی ہو رہی ہے نماز نہیں پڑھ پا رہے ہیں، پھر مغرب کا وقت ہو جاتا ہے، عصر لیٹ ہو جاتی، کون سی نماز؟ عصر کی نماز، یہی جنگ خندق کے موقع پر، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بد دعا دے دیتے ہیں، کوئی موقع پر بھی نماز معاف نہیں ہوتی۔ میرے بھائیوں آپ سے گزارش ہے، اللہ سے بھیک مانگیے گا، اللہ سے بھیک مانگیے گا، اللہ صرف رمضان المبارک میں نہیں، اللہ رمضان میں جیسے تو نے ہمیں نمازی بنایا ہے، اللہ ساری زندگی بھر اللہ ہمیں نماز پڑھنے کی تو توفیق عطا فرما۔ دوسری بات نماز کے تعلق سے، تیسری چیز اللہ کے نبی فرماتے ہیں نماز کے تعلق سے سب سے پہلا جو حساب لیا جائے گا روز قیامت نماز ہے۔ میں وہ حدیث ریپیٹ کرنا چاہوں گا تمہارے سامنے، اس لیے کہ حدیث اتنی پیاری ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں اول ما یحاسب به العبد یوم القیامہ الصلاۃ، پہلی چیز نماز ہے، اور نبی کا اس کے بعد کا لفظ ہے، نماز میں حساب صحیح رہا باقی جتنے بھی اعمال پیچھے پیچھے آ رہے ہیں سب صحیح رہیں گے، اگر نماز میں گڑبڑی رہی تو باقی سارے اعمال میں گڑبڑی باقی رہے گی۔ پہلا سوال نماز ہے، اس لیے اسے تیاری کر لو انشاءاللہ تعالی، جی تیاری کر لو۔ میں بولوں اس کے بارے میں اور مضامین پر بولوں؟ آپ سے ہی پوچھ لیتا ہوں، نماز تو آپ نے بہت سنا ہے، اسی پہ بات کریں گے یا دوسرے مضامین پر گفتگو کرتے ہیں؟ کوئی بھی نہیں بول رہا ہے، دوسرے پہ چلتے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ بولیے بولیے بولیے، جی بولیں گے، کیا بھائی اسی پہ چلتے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ دوسرا ایک لفظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، الحمدللہ میرے بھائی، یہ سن کر بھی اگر آپ نہیں پڑھتے ہیں تو آپ کو نبی سے محبت نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح بتا رہا ہوں میں، پوری امانت داری سے بتا رہا ہوں، یہ سن کر بھی اگر آپ نہیں پڑھیں گے نماز تو آپ کو اللہ کے رسول سے محبت نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ کمرہ ہے نبی کا صلی اللہ علیہ وسلم، پردہ لگا ہوا ہے، اور یہ ممبر ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، یہ جگہ جہاں نماز پڑھاتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ آخری وقت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت بلال جا کر کہتے ہیں، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چلیے لوگ انتظار کر رہے ہیں، آئیے نماز پڑھائیے۔ آپ دونوں ہاتھ زمین پر رکھتے ہیں اور اٹھنے کی کوشش کرتے ہیں نماز پڑھانے کے لیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بے ہوش ہوتے ہیں، اتنی تکلیف ہے، دونوں پیر نیچے گر گئے ہیں، چلنے کی صلاحیت نہیں ہے، دونوں پیر، اٹھنے کی کوشش کر رہے ہیں مگر اٹھ نہیں پا رہے، گر گئے ہیں، بے ہوش ہوتے ہیں۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس آ جاتے ہیں، کچھ دیر کے بعد اللہ کے نبی کو ہوش آتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، پھر واپس جاتے ہیں، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جماعت انتظار کر رہی ہے، آئیے نماز پڑھائیے۔ پھر وہ دونوں ہاتھ زمین پہ رکھ کے پھر اٹھنے کی کوشش کرتے ہیں، پھر بے ہوش ہوتے ہیں، سبحان اللہ۔ پھر حضرت بلال واپس آتے ہیں، پھر آواز دی جاتی ہے کہ ہوش آ گیا ہے، پھر جاتے ہیں۔ آپ کو معلوم ہے پہلی بار جب ہوش آیا تھا پہلا سوال نبی نے جو کیا، کیا میرے صحابہ نے نماز پڑھ لی؟ بلال نے کہا آپ کو چھوڑ کر کیسے پڑھ لیں گے۔ دوسری مرتبہ ہوش آیا، پھر اللہ کے نبی نے یہی پوچھا کیا صحابہ نے نماز پڑھ لی؟ سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بلال نے کہا آپ کو چھوڑ کر کیسے پڑھ لیں گے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تین بار بے ہوش ہوتے، کتنی بار؟
تین بار بے ہوش ہوتے ہیں اور تین بار اٹھنے کی کوشش کرتے ہیں، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ حدیث بیان فرماتے ہیں. سبحان اللہ، یہ نبی کی آخری حدیثوں میں سے ایک ہے جسے آخر وصیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہا جاتا ہے. آخری وصیتوں میں سے ایک وصیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی. تب اللہ کے نبی فرماتے ہیں، جاؤ ابو بکر سے کہو وہ لوگوں کو نماز پڑھائے، مجھے اٹھا نہیں جا رہا ہے. مگر نبی یہ لفظ کہہ دیتے ہیں، الصلاح الصلاح وما ملکت ایمانکم، رواہ احمد. الصلاح الصلاح، یاد رکھو مرنے سے پہلے یہ نبی کی زبان سے نکلا ہے، میری امتیوں نماز کی پابندی کرو، نماز کی پابندی کرو، اور جو غلام تمہارے پاس ہے ان کا صحیح حق ادا کرو. سبحان اللہ، میرے بھائی کریں گے؟ کریں گے؟ اللہ کے لیے بے ہوش ہو کر بھی نبی نے نماز کا ہی خیال کیا ہے. اللہ کے لیے میرے بھائیوں نماز پڑھیے انشاءاللہ تعالی، کیا فائدے ملیں گے آپ کو. یہ فائدے میں انشاءاللہ تعالی تمہارے سامنے بول دیتا ہوں، کتنے بڑے فائدے ہیں سبحان اللہ نماز پڑھنے کے. پہلا فائدہ ہے، یاد رکھو انشاءاللہ تعالی رزق ملے گا. نماز میں اللہ نے رزق رکھا ہے، نماز میں اللہ نے رزق رکھا ہے سبحان اللہ. اور یہ بھی یاد رکھ لو، اکیلے نماز پڑھو گے تو رزق نہیں ملے گا، نماز خود بھی پڑھنا ہے اور گھر والوں کو بھی پڑھانے کی کوشش کرنا ہے، تب اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری روزی کے دروازے کھول دے گا. کتنے بچے مجھے ملتے ہیں باہر جب میں جاتا ہوں، شیخ پتہ نہیں کتنے دنوں سے کام ڈھونڈ رہا ہوں، کام نہیں مل رہا ہے. میں اسے بولتا ہوں استغفر اللہ پڑھ بھائی، دوسری دعائیں پڑھ، میں تمہارے سامنے قرآن کی ایک آیت پڑھوں گا. اللہ نے نماز کو رزق کے ساتھ جوڑ دیا، سبحان اللہ. نماز کو رزق کے ساتھ پڑھ کے دیکھیے، پڑھ کر دیکھیے، اگر نہیں ملے رزق انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ جو بولے وہ انشاءاللہ. اللہ نے رزق کو، یہ فائدہ ہے، پہلا فائدہ ہے، آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ روزی روٹی کے دروازے کھول دے گا. آپ نماز پڑھیے، قرآن کی آیت سنیں، وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دو اور خود بھی پابندی سے نماز پڑھو، خود بھی پابندی سے نماز پڑھو. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہاں ایک چیز میں آپ سے کہہ دوں، جی ہاں، اللہ مجھے معاف فرمائے، اللہ آپ لوگوں کو معاف فرمائے. اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. جی ہاں، بچے کو جابا نماز پڑھ لے جا، اذان ہوگی جابا تو نماز پڑھ لے جا. لیکن ہم بیٹھے رہتے ہیں، ہم بیٹھے رہتے ہیں، بچے کو ہم بولتے جا بھی نماز. ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا بچہ نمازی بن جائے، مگر ہم لوگ نہیں چاہتے کہ ہم نمازی بنے. ایسی نماز کا کوئی فائدہ نہیں، بچہ سدھرے گا نہیں، بچہ نہیں سدھرے گا. ہم خود بھی نماز پڑھیں اور بچے کو لے کر جائیں. یہ آیت کریمہ سن لیجئے، وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى. سورہ طٰہٰ کی آیت ہے. اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دو اور تم بھی نماز پابندی سے کرو. ہم تم سے رزق نہیں چاہتے ہیں، ہم تمہیں رزق دیں گے، ہم تمہیں رزق دیں گے اگر تم نماز پڑھتے ہو. اللہ کا یہ وعدہ ہے، ہم تمہارے لیے رزق کے دروازے کھول دیں گے. سبحان اللہ سبحان اللہ. شکایت نہیں کرو گے آپ کسی سے، اور میرا ذاتی تجربہ ہے، میرا ذاتی تجربہ ہے سبحان اللہ، اس مسجد کے مصلیوں کا ذاتی تجربہ ہے. ذہن میں رکھیے گا، ایک ساتھ ایک اسکول سے پڑھتے ہوئے آتے ہیں، ایک کالج میں پڑھتے ہیں، مگر کچھ لوگ آج بھی ایسے ہیں جو بہت فقیر ٹائپ کی زندگی گزار رہے ہیں، اور کچھ لوگوں کو اللہ نے دنیا میں بڑی برکت دی ہے. ہم نے غور سے ان کو دیکھا ہے، وہی لوگ ہیں جو ایک دن بھی فجر نہیں چھوڑتے. اسی مسجد کے ایک مصلی نے مجھ سے کہا تھا، ہم ایک ساتھ ہی پڑھے حضرت، مگر آج میں کہا ہوں. اور وہ پھر وہ خود کہتے ہیں سبحان اللہ، وہ مصلی خود کہتے ہیں شاید یہ فجر کی وجہ سے ہے، مجھ سے فجر اٹھی نہیں جاتی اور ایک دن بھی وہ فجر نہیں چھوڑتا. آپ کر کے دیکھیے، اللہ تبارک و تعالیٰ روزی روٹی کے دروازے کھول دے گا. کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. پہلی چیز فائدہ نماز کا. دوسرا سبحان اللہ بہت بڑا فائدہ ہے، بہت بڑا فائدہ ہے. علماء اکرام نے عربی میں ایسا لکھا ہے، ان الصلاۃ تفرج لهم الهم وتكشف الغم. بہت بڑا فائدہ، بہت بڑا. عمل کرنا ضرور اس کے اوپر، ضرور عمل کرنا میرے بھائی. کتنی بھی بڑی پریشانی ہو، آپ دو رکعت نماز کے لیے کھڑے ہو جائیے پریشانی کے وقت میں. حالانکہ وہ حدیث جو ہے صلاۃ الحاجہ والی حدیث صحیح نہیں ہے، صلاۃ الحاجہ والی حدیث صحیح نہیں ہے، مگر یہ حدیث صحیح ہے کہ اذا حزبہ امر فزع الى الصلاۃ. جب بھی اللہ کے نبی کو کوئی تکلیف ہوتی آپ فوراً نماز کی طرف بھاگتے. میں آپ کے سامنے دو مثالیں دیتا ہوں، پڑھتا ہوں تمہارے سامنے، ماشاء اللہ کتنی بڑی بات ہے. حضرت علی بولتے ہیں، عربی میں پڑھ کر اردو میں ترجمہ کرتا ہوں، دیکھو. عن علی رضی اللہ عنہ فی یوم بدر، بدر کا موقع ہے، حضرت علی کہہ رہے ہیں، سارے لوگ تیاری کرنے کے بعد، سامنے دشمن ہے، ہم ادھر ہیں سبحان اللہ، سب سو رہے ہیں، رات میں سارے کے سارے سو رہے ہیں سبحان اللہ. وَلَقُدْ رَأَيْتُنَا وَمَا فِيْنَا إِلَّا نَائِمْ. حضرت علی فرماتے ہیں، مسند احمد کی حدیث ہے، سب سو رہے ہیں، تھک گئے ہیں، تھک کے سو رہے ہیں. 160 پر 5 کلومیٹر دور ہے مدینہ منورہ سے بدر کی جگہ، کتنی
165 किलोमीटर दूर चल के गए हैं, कुछ घोड़े पर गए हैं, कुछ सवारियों पर गए हैं, सारी तैयारी की है, सुभान अल्लाह, पीछे पहाड़ का हिस्सा, बहुत सारी तैयारी, और सो गए हैं। आज भी वहां मस्जिदुल आरिश नाम की एक मस्जिद है, उस जगह पर जहां अल्लाह के नबी ने यह दुआ मांगी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज भी एक मस्जिद है। हजरत अली फरमाते हैं सब सो रहे हैं, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह इल्ला रसूलुल्लाह, सिवाय अल्लाह के नबी के पूरे लोग सो रहे हैं। उमर भी सो रहे हैं, अबू बकर भी सो रहे हैं रजी अल्लाह तआला अन्हुमा, सिर्फ अल्लाह के रसूल एक जाग रहे हैं। क्या कर रहे हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? एक झाड़ है वहां पर, उस मैदान में, बदर के मैदान में एक दरख्त है, तहत शजरा, वो दरख्त के नीचे अल्लाह के नबी नमाज पढ़ रहे हैं, रो रहे हैं, दुआ कर रहे हैं, नमाज पढ़ रहे हैं, रो रहे हैं, दुआ, युसल्ली व यबकी, युसल्ली व यबकी, नमाज पढ़ रहे हैं और रो रहे हैं, नमाज पढ़ रहे हैं, हत्ता असबहा, सुबह तक पढ़ते रहे, सुबह तक पढ़ते रहे। हजरत अबू बकर सिद्दीक की नींद बेदार हुई, हजरत अबू बकर सिद्दीक आगे बढ़कर कई मर्तबा हजरत अबू बकर सिद्दीक ने ऐसे किया, वो जो ऊपर की चादर थी रोते रोते गिर जाती, उठा के कंधे पे डालते, अल्लाह के नबी बस कीजिए, अल्लाह ने तुम्हारी बात सुन ली है, अल्लाह ने तुम्हारी बात सुन ली है। ऐन परेशानी के वक्त पर मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी की सुन्नत यह है, आप नमाज पढ़ा करते थे। आपको इब्ने अब्बास की एक बात बताता हूं इंशाल्लाह तबारक व तआला। अन इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा, नुइया इलैहि अखू, इब्ने अब्बास के एक भाई का इंतकाल हो गया। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा सफर से वापस आ रहे थे, लोगों ने कहा तुम्हारा भाई मर चुका है, बड़ी बात है ना, बड़ी बात है, छोटी बात है, बड़ी बात है, जमीन हल जाएगी, कभी कभी आदमी को चक्कर आ जाएगी, क्या हो रहा है? जी हां, आदमी परेशान हो जाएगा। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु ने क्या किया, वो अपनी सफर फस्तर जा, पहला लफ्ज जबान से निकाले, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आपसे मैं गुजारिश करता हूं, हमारी जिंदगियों में भी कभी कभी ये हालात आ जाते हैं, आप पहला लफ्ज जबान से यही निकालिएगा, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाहुम्मा अजिरनी फी मुसीबती वखलुफ ली खैरन मिनहा, कभी भूलिएगा नहीं मेरे भाई, कभी भूलिएगा नहीं, ये भूल जाते हैं, पहला तो पढ़ देते, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाहुम्मा अजिरनी फी मुसीबती वखलुफ ली खैरन, जरूर पढ़िएगा, पढ़ेंगे इंशाल्लाह, उसका तर्जमा बड़ा अच्छा है, बड़ा अच्छा है, अल्लाह तबारक व तआला इस मुसीबत में तू मुझे सवाब अता फरमा, अल्लाहुम्मा अजिरनी फी मुसीबती वखलुफ ली खैरन, बहुत अच्छा माना है, अल्लाह जो मर चुके हैं, जो भी परेशानी है, इनसे बेहतर इनके घर वालों को तो अता फरमा, इनसे बेहतर चीज तो इंतजाम करके दे दे, सुभान अल्लाह। मैं उस तारीख में नहीं जाऊंगा, रावी हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा है, इब्ने अब्बास पहले इन्ना लिल्लाह पढ़े, सुम्मा तनहा अनित तारीख, रास्ता छोड़ दिए, लोगों के साथ चल रहे थे, हट गए बाजू, फअनख, अपनी ऊंटनी को रुकाए, फिर एक किनारे गए, यमशीला राहिलतिही फतल फसल्ला रकअतैन, दो रकत नमाज पढ़े, जैसे ही तकलीफ पहुंची इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा को, दो रकत नमाज पढ़ते, फसल्ला रकअतैन अताल फीहिमा अलजुलूस, लंबी नमाज पढ़े और लंबा जुलूस उसमें किया, सुम्मा अना सुम्मा काम, फिर खड़े हुए, सुभान अल्लाह, यमशी इला राहिलतिही व यकुल, और अपनी जबान से इब्ने अब्बास तमाम मुसाफिरों को जो साथ में थे ये कह रहे थे, अल्लाह ने कुरान में फरमाया है जब तुम्हें तकलीफ पहुंचती है, इस्तईनू बिस्सब्र वस्सलाह, तकलीफ को दूर करने के लिए सबर से काम लो और नमाज से काम लो, इसलिए मैंने नमाज से काम लिया है, करेंगे इंशाअल्लाह ताला। नमाज का एक फायदा है, तकलीफ हल्की हो जाएगी, तकलीफ कम हो जाएगी, बेशुमार फवाइद है मेरे भाई, आधा घंटा तकरीबन हमारा इसी चीज में हो चुका है, इसलिए आज की आयत में जो फायदा बयान किया गया है वो बोलकर मैं बात आगे लेकर चलता हूं। आज अल्लाह तबारक व तआला ने हमसे ये लफ्ज कहा है, अगर तुम नमाज पाबंदी से करते हो तुम्हारे अंदर से गुनाह खत्म हो जाएंगे, बेहयाई खत्म हो जाएगी, सुभान अल्लाह, और मुनकर तुम्हारे अंदर से खत्म हो जाएगा, यकीनन खत्म होगा, यकीनन सही नमाज पढ़ेंगे तो खत्म होगा। अगर सिर्फ अल्लाह के नबी की जो मिसाल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुर्गी की ठोंक मारेंगे तो नहीं होगा। आपके लिए मैं एक पते की बात बताता हूं, सही नमाज में सात चीजें होनी चाहिए, कितनी? सात चीजें, तभी जाकर वो नमाज जानदार होती है। और ये भी अल्लाह के नबी ने फरमा दिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नमाज के दस हिस्से हैं, कितने? दस। कोई एक नमाजी उसमें से एक ही लेकर मस्जिद से जाता है, नौ छोड़ दिया है, कोई एक ऐसा नमाजी है जो दो, कोई तीन, कोई चार, कोई पांच, और कोई ऐसा नमाजी है जो दस के दस भी लेकर जाता है। सात चीजें हमारी नमाज में होनी चाहिए, इंशाल्लाह सुनेंगे जी। हमें नमाज पढ़नी है अभी थोड़ी देर में, अल्हम्दुलिल्लाह। हाफिज सलाहुद्दीन साहब अभी जिंदा हैं माशाल्लाह, तफसीर बड़ी अच्छी उन्होंने लिखी है, अहसनुल बयान, एक बार उनको दुआ दीजिए, अल्लाह तबारक व तआला उनके अमल में बरकत अता फरमाए, अल्लाह उनकी सेहत में बरकत अता फरमाए। उन्होंने बड़ी मेहनत से ये सात चीजें लिखी हैं, नमाज में सात बातें होनी है, कितनी? सात बातें जहन में रखिएगा। पहली बात, नमाज सिर्फ अल्लाह के लिए पढ़े, इखलास। दूसरी बात, नमाज पढ़ते वक्त दिल एक जगह पर रहे,
عربی میں اس کو کہتے ہیں طہارت قلب، دل ایک جگہ پر رہے، اس کا مطلب یہ ہے انشاءاللہ عمل کرنا اس کے اوپر، جی ہاں، ادھر ادھر نہیں دیکھنا نماز میں انشاءاللہ، بولو انشاءاللہ، کپڑوں کو نہیں سوارنا، بار بار کپڑے اٹھا اٹھا کے پٹکنا نہیں، جی ہاں بعض لوگوں کی عادت ہے، کپڑوں کو نہیں، میں نہیں بول رہا ہوں، علماء نے کہا ہے کپڑوں کو نہیں سوارنا، سبحان اللہ، میں نے یہ بھی دیکھا ہے بعض لوگوں کو اوپر کے جیب میں کنگھی رکھتے ہیں، اوپر کے جیب میں، نماز میں نکال کر داڑھی کو مار کے پھر اندر رکھ لیتے ہیں، میں نے دیکھا ہے، اللہ گواہ رہنا، مسجد میں بیٹھ کر اس مقدس جگہ پہ بات کر رہا ہوں، نماز میں کنگھی نکال کے داڑھی کو مار کے اور سارے فیان گنتے رہتے ہیں، کتنے فیان ہیں، پہلے تو 9 تھے اب 4 ہو گئے اس میں، جی عجیب تماشا ہے، آپ کا دل نماز میں اللہ کی طرف رہنا، سبحان اللہ، اور نبی نے فرما دیا صلی اللہ علیہ وسلم، جب تک تمہارا دل اللہ کی طرف متوجہ رہے گا اللہ تمہاری طرف متوجہ رہے گا، جب تمہارا دل ادھر ادھر ہو جائے گا اللہ بھی توجہ پھیر لے گا، سبحان اللہ، دوسری شرط ہے یہ، تیسری شرط، با جماعت اوقات مقررہ پر نماز پڑھنا، وہی نماز پیدا پہنچائے گی، میں گھر میں پڑھ لیتا ہوں یا پانچوں نمازیں ہول سیل میں آ کر پڑھ لے کر چلے جاتا ہوں میں، نہیں چلے گا ایسا، ہر نماز کو وقت پر پڑھنا اور جماعت کے ساتھ پڑھنا انشاءاللہ، تیسری بات، چوتھی بات، اعتدال ہونا نماز میں، کیا ہونا ہے، کیا ہے یہ اعتدال، یہ اعتدال کیا ہے، اعتدال کیا ہے، کوئی ایک تو بولو جی، جی درمیانی، جزاک اللہ خیر، آپ نے بولا اس لیے آپ کا شکریہ، جی اللہ آپ کو صحت دے، اللہ آپ کو برکت دے، جی اعتدال کیا ہے، اللہ جزاک خیر دے، کس نے، اطمینان، اطمینان، سبحان اللہ، اعتدال یہ ہے کہ آپ کا ہر رکن اطمینان سے ہو، ہر رکن اطمینان سے ہو، آپ ایسا نہیں کرنا کہ چور پولیس کا جیسا کھیل کھیلتے ہیں، جلدی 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 جلدی، کچھ لوگوں نے واٹس ایپ میں بھیجا ہے وہ کہاں تک صحیح ہے نہیں معلوم ہے، جی ہاں، پھر رکو پھر سجدہ، پھر رکو پھر سجدہ، پھر رکو پھر سجدہ، پتہ نہیں کیسی تراوی اور کیسی نماز ہے، یہ تو کہوں گا میں نماز نہیں ہے، نماز کا مذاق ہے یہ، نماز کا مذاق ہے، سبحان اللہ، اعتدال ہو، یہ چوتھی چیز ہے، پانچویں چیز خشوع اور خضوع ہو، چھٹی چیز وہی نماز پیدا پہنچائے گی سبحان اللہ جو لگاتار پڑھی جائے، ساتویں چیز رزق حلال سے جو نماز پڑھی جاتی ہے اس میں فائدہ ہوتا ہے، بصورت دیگر فائدہ نہیں ہوتا، ایک بات نماز کے بارے میں بول کر آپ سے ایک وعدہ لے کر آگے چلتا ہوں انشاءاللہ تعالی، میں نبی فرماتے ہیں 40 دن، 40 دن اگر کوئی انسان انشاءاللہ تبارک و تعالی تکبیر اولی سے لگاتار نماز پڑھے گا اللہ اسے دو چیزیں عطا فرمائے گا، دو بڑی چیزیں، بہت بڑی چیزیں، عربی میں وہ دو چیزوں کا نام بولتا ہوں میں، لہو براتان، لہو براتان، برات من النفاق و برات من النار، بہت بڑی بات، بہت بڑی بات، 40 دن لگاتار پڑھنا، صحیح حدیث ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے نفاق سے بری کر دے گا، جہنم کی آگ سے بری کر دے گا، سبحان اللہ، کیا کرے گا، جہنم کی آگ سے بری کرے گا اور نفاق سے اللہ بری کر دے گا انشاءاللہ، کون پڑھنا چاہیں گے اس میں، اچھا چھوڑ دیجئے چھوڑ دیجئے، میں یہ نہیں پوچھوں گا کون پڑھے ہیں، ان کا عمل اللہ قبول فرمائے، ہاں ایک آدمی کو میں جانتا ہوں ہمارے جان پہچان کے لوگوں میں، سبحان اللہ، یہ حدیث پر عمل کرنے کی انہوں نے کوشش کی، 40 پر 9 دن 4 نمازیں پڑھے، 40 پر 9 دن، معاف کیجئے 30 پر 9 دن 4 نمازیں، ایک نماز چھوڑ گئی، ایک نماز، سب ہنس رہے ہیں، اچھا ہوا اچھا ہوا، جی استغفر اللہ، نہیں دیکھو کیا ہوا بتاتا ہوں میں، آئے وہ مسجد میں، تقریباً یہی مسجد، یہاں آئے وہ، جماعت ہو گئی تھی، سبحان اللہ، اللہ کا کرم دیکھو، اللہ کا کرم، فوراً دوسری جگہ گئے، مل گئی جماعت ان کو، جی ہاں اللہ نے، اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے ایسی راہیں رکھا ہے، سبحان اللہ، ان کے اندر جو جذبہ تھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے قبول کیا اسے، وہ یہاں آئے جہاں جلدی ہوتی تھی، نہیں پڑھ پائے سبحان اللہ، مگر فوراً دوسری جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ لے کر گیا ان کو، اور جماعت پھر تکبیر اولی ملی، 40 کے 40 دن اگر پڑھتے ہیں اللہ ہمیں یہ ثواب دے گا انشاءاللہ، میرے بھائیوں یہ پہلی آیت، اور تقریباً میں نے اس میں کچھ زیادہ ہی باتیں کر دی ہیں، اس لیے کہ آیت اتنی اہم ہے الحمدللہ، اس کے بعد آج مجھے سورہ روم ایک ایک کر کے چلتے ہیں انشاءاللہ تعالی، جتنا وقت ملے گا 15 سے 20 منٹ کے اندر اتنی باتیں ہم ختم کرتے ہیں، بس میرے ساتھ رہیے گا آپ انشاءاللہ، سورہ روم ہے، اس کے بعد کون سی سورت، سورہ روم، 7 آیتیں اس میں موجود ہیں، ایک بات سورہ روم میں ذہن میں رکھ لیجئے گا انشاءاللہ، میں قرآن کی آیت پڑھتا ہوں، الف لام میم، غلبت الروم فی ادنی الارض وہم من بعد غلبہم سیغلبون فی بضع سنین للہ الامر من قبل ومن بعد ویومئذ یفرح المؤمنون بنصر اللہ ینصر من یشاء وهو العزیز الرحیم وعد اللہ لا یخلف اللہ وعدہ ولکن اکثر الناس لا یعلمون، پیاری آیت ہے قرآن کی، بڑی پیاری آیت ہے سبحان اللہ، ترجمہ اردو میں اس کا سن لیجئے، اس میں ایک چیز ہمیں ہمارے ذہنوں میں پیدا کرنا ہے، بس ایک ہی چیز،
وہ بتا کر بات آگے لے کر چلتا. الف لام میم, قرآن مجید کی چھ سورتیں ہیں, کتنی؟ جس میں الف لام میم سے شروع ہوتا ہے. الف لام میم چھ جگہ پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو رکھا ہے, الف لام میم کو. غلبت الروم, روم آج مغلوب ہو گیا, روم آج ہار گیا. ہماری زبان میں اگر ہم کہیں روم آج ہار گیا ہے, غلبت الروم. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ ہارنے کے بعد فوراً جیتے گا کچھ دنوں کے بعد. وَهُم مِّن بَعْدِ غَلَبِهِمْ سَيَغْلِبُونَ, اب ہار چکا ہے کچھ دنوں کے بعد یا کچھ سالوں کے بعد, معاف کریں, کچھ سالوں کے بعد دوبارہ یہ جیتے گا. اتنا ہی لفظ ہے, اتنا ہی لفظ ہے. کچھ باتیں مجھے آپ کو سمجھانی ہے, اس میں ذہن میں رکھیں گے انشاءاللہ تعالی. جی ہاں, یہ لفظ اللہ کے نبی نے پڑھا. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ, آپ میں سے تقریباً لوگ جانتے ہیں, ابو بکر صدیق سامنے بیٹھے تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. نبی نے کہا, یقین کر لیا, باہر گئے, ایک ابو جہل سے ملاقات ہوئی اور ایک شرط بھی باندھ دی, پانچ سال. ابو بکر صدیق نے زبان سے کہہ دیا, پانچ سال کے اندر اندر دیکھو یہ الٹا ہو جائے گا, یہ جو جیتے ہیں وہ ہار جائیں گے, جو ہارے ہیں وہ جیت جائیں گے. آ کر اللہ کے نبی سے فرمایا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, پانچ نہیں تم دس کر لو, اس لیے کہ جو قرآن کا لفظ ہے بدع, وہ دس تک کے لیے بولا جاتا ہے. اللہ نے دس رکھا ہے, سبحان اللہ, یہ دس کے اندر اندر, دس سال کے اندر اندر جو پیشن گوئی اللہ کے نبی نے دی صلی اللہ علیہ وسلم, وہ سچ ثابت ہوئی, دوبارہ روم جیت گیا, جیت گیا, سبحان اللہ. ہمیں اس میں ایک ہی بات تسلیم کرنی ہے, اللہ کے نبی یا قرآن مجید میں اللہ نے جو کچھ کہا ہے اتنی گارنٹی ہونی چاہیے جتنی کہ ہمارے نام پہ ہمیں گارنٹی نہیں ہے. جی, اتنی گارنٹی اپنے آپ پہ نہیں ہو, سب سے زیادہ گارنٹی اور تصدیق اس کی ہو ہمارے اندر, انشاءاللہ, انشاءاللہ. کچھ لوگ آپ میں سے ایک چیز جانتے ہیں, میں آپ کو کہوں گا, تعجب کریں گے آپ. ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کہتا ہے, نام بولتا ہوں اس آدمی کا, میں نبی کو مارتا ہوں. استغفر اللہ, کیا بولتا ہوں؟ ہاں, عقبہ نام ہے, اس کا نام کیا ہے؟ عقبہ نام ہے. میں قتل کروں گا محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم. یہ بات اڑتے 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 نبی تک پہنچ جاتی ہے. یہ چیخ چیخ کے مکے میں کہہ رہا ہے عقبہ کہ وہ آپ کو مارے گا. کون مارے گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو؟ جی ہاں, جتنے مارنے کے لیے پیدا ہوئے سب مر گئے, اور جتنے دبانے کے لیے پیدا ہوئے سب ختم ہو گئے, سبحان اللہ. ورفعنا لک ذکرک, اللہ نے آپ کے ذکر کو بلند کیا, قیامت تک بلند رہے گا انشاءاللہ تبارک و تعالی. یہ بات پہنچی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مجلس میں, ایک بات کہہ دی, وہ مجھے کیا مارے گا, میں اسے ماروں گا. اتنا ہی. کیا کہا آپ نے؟ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ مجھے کیا مارے گا, میں اسے ماروں گا, اس کا خاتمہ میں کروں گا. سبحان اللہ, میرے بھائی, جنگ احد کا موقع ہے, سارے لوگ اسے پش کر رہے ہیں, چل بھائی جنگ کے. وہ بولتا نہیں نہیں نہیں, محمد نے اگر کہہ دیا ہے تو کر کے رہیں گے وہ. صلی اللہ علیہ وسلم, تو گارنٹی اسے. وہ بولے ہماری تعداد زیادہ ہے, کیسے تو مر جائے گا, ہم چھوڑ دیں گے تجھے مرنے کے لیے. نہیں بھائی, اگر محمد نے کہا ہے تو وہ ہوگا ضرور. اتنی گارنٹی ایک کافر کو ہے اللہ کے نبی کے الفاظ پر صلی اللہ علیہ وسلم. اس کا لفظ میں کہتا ہوں تمہارے سامنے, وہ کہتا ہے اگر محمد مجھے تلوار سے نہ بھی مارے, صرف مجھے خروچ بھی لگا دے تو میں مر جاؤں گا. اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اتنی گارنٹی اسے, اس قدر گارنٹی کہ نبی نے ایک بار زبان سے کہہ دیا اور کافر کو گارنٹی ہے, آج کے مسلمانوں کو نہیں ہے. اللہ حفاظت فرمائے, اللہ حفاظت, جو بھی اللہ کے نبی نے فرمایا اور وہی مرا, اس ایک کو ہی اللہ کے نبی نے مارا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. پوری جنگوں میں, جنگ میں ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بس خروچ ہی, گردن گردر پہ نہیں مارے, خروچ لگا اسے, تڑپ تڑپ کر مر گیا وہ عقبہ. ایک ہی کو مارا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے. بیس پر نو جنگیں لڑی. کتنی؟ بیس پر نو جنگیں لڑی, غزوات آپ نے کیے سبحان اللہ, اور ساری زندگی میں اس ایک کو جنگ کے میدان میں اور کسی کو نہیں مارے, سبحان اللہ, مرا وہ. مجھے دلیل یہ دینی ہے میرے بھائیوں, اللہ کے نبی کے الفاظ پر کافروں کو گارنٹی ہے اور مسلمانوں کو نہیں ہے. عجیب تماشا ہے میرے بھائیوں, اور وہ واقعہ بتانا ضروری ہے اس وقت پر آپ کے سامنے. الحمدللہ کچھ لوگ جانتے ہیں, کچھ نہیں جانتے. جو نہیں جانتے ہیں وہ اس واقعے کو ذہن میں رکھ لیجئے. حضرت ابو ذر, ابو ذر جانتے ہیں نا واقعہ, جانتے ہیں حضرت, بول ڈالو سبحان اللہ. چلو ویسے ٹائم ویسٹ کرنے سے بہتر ہے بول کے ختم کر لیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث بیان فرما رہے ہیں, سامنے چھ لوگ بیٹھے ہیں. کتنے لوگ؟ چھ لوگ بیٹھے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث یہ ہے, یہ چھ میں ایک آدمی ایسا رہے گا جو اکیلا مرے گا, سبحان اللہ, مرے گا اکیلا, مگر اس کی جماعت نماز جنازہ میں ایک بہت بڑی جماعت شریک ہو جائے گی. معلوم ہوگا, حدیث معلوم ہوگی, ماشاءاللہ, واقعہ سمجھ میں آ گیا. اکثر لوگ چہرہ ہلا رہے ہیں. آپ بول دیں گے ان لوگوں کو جن کو نہیں معلوم ہے انشاءاللہ؟ جی چلیے میں بول دیتا ہوں. جی ہاں, یہ حق ہے میرا کہ میں, اگر کوئی پوچھتا ہے مجھے بتانا ضروری ہے. سارے پانچ کے پانچ بھی انتقال ہو گئے.
ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد مدینہ چھوڑ کر باہر چلے گئے، اپنی بیوی کے ساتھ اکیلے ٹینٹ میں ہیں، سبحان اللہ، ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ، اور موت کا وقت قریب ہے، بیوی پریشان ہے، اکیلی عورت، سبحان اللہ، کیا کروں گی میں، کیسے نہلائیں گے، کیا کریں گے، کدھر جائیں گے، بہت پریشان ہے، سبحان اللہ. ابو ذر غفاری بڑے اطمینان سے مرتے وقت بڑے اطمینان سے کہہ رہے ہیں، اے بیگم سنو غور سے، سبحان اللہ، ایک بار میں بیٹھا تھا نبی کے سامنے اور اللہ کے نبی نے یہ حدیث بیان فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم، زاد المعاد میں علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے اس واقعے کو پیش کیا ہے. ایک بار بیٹھا تھا، چھ لوگ تھے، پانچ بھی مدینے میں مرے ہیں اور سارے صحابہ نے نماز جنازہ ان کی پڑھی ہے، میں وہ اکیلا ہوں اور مجھے پورا یقین ہے میں مروں گا اکیلا، مگر جنازے میں ایک لشکر شامل ہو جائے گا، مجھے گارنٹی ہے، تم پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. سبحان اللہ، یہ گارنٹی ہونی چاہیے، گارنٹی ہونی چاہیے. ابن مسعود گزر رہے ہیں وہاں سے، کون؟ عبداللہ ابن مسعود گزر رہے ہیں. ابن مسعود اپنے لوگوں سے کہتے ہیں، میرا بھائی ابو ذر یہیں کہیں رہتا ہے، مدینہ چھوڑ کر یہاں منتقل ہو گیا ہے، اسے دیکھتے ہوئے چلتے ہیں، جب وہاں پہنچتے ہیں آخری مرحلہ ہے. ابن مسعود ان کی بیوی سے کہتے ہیں، آپ سائڈ میں ہو جائیے، جتنے کام ہیں ہم کر لیں گے. پورا لشکر کہیں باہر گیا ہوا تھا، سارا لشکر الحمدللہ حضرت ابو ذر غفاری کی نماز جنازہ پڑھتا ہے. سبحان اللہ. میرے بھائی میں نے کئی بار یہ واقعہ کہا ہے، آج کے لیے نیا نہیں ہے، بس اتنی ہمیں گارنٹی لے کر آنا ہے، جو بھی میرے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہو کر رہے گا، رائی کے دانے کے برابر بھی انشاءاللہ اس میں شک نہیں ہے. جب بھی سورہ روم ہماری نظروں سے گزرے ہمیں یہ بات انشاءاللہ تعالی پڑھ لینی چاہیے، ایک میرا وعدہ رہ جائے گا. اس لیے اس کے بعد ڈائریکٹ ہم چلتے ہیں سورہ لقمان پر. کہاں چلتے ہیں؟ سورہ لقمان. بہت بہترین آیت، بہت بہترین آیت سورہ لقمان کی. سبحان اللہ، کون ہے لقمان علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی 13 نصیحتیں سن لیں گے؟ صبر ہے انشاءاللہ، 13 ذہن میں رکھیں گے انشاءاللہ تعالی. اللہ مجھے توفیق دے، اللہ آپ کو توفیق دے. سب سے پہلے سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ یہ اشعث سے بیان کرتے ہیں اور وہ اکریمہ سے بیان کرتے ہیں اور وہ حضرت ابن عباس سے. کچھ سیکھے آپ اس سے؟ میں جو پڑھا ابھی آپ نے کچھ سیکھا اس سے؟ سفیان ثوری اشعث سے اور اشعث اکریمہ سے اور اکریمہ ابن عباس سے، سبحان اللہ، کچھ سیکھے آپ؟ میں کیوں پڑھا ہوں یہ چار نام؟ نہیں سمجھ میں آیا آپ کو؟ نہیں سمجھ میں آیا؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر. اللہ کے نبی سے ابن عباس نے سیکھا ہے رضی اللہ عنہما. ابن عباس نے پڑھایا ہے اکریمہ کو، ان کے اسٹوڈنٹ ہیں یہ اکریمہ. اکریمہ نے پڑھایا ہے اشعث کو اور اشعث سے سیکھا ہے سفیان ثوری نے. یہ ہے چین، سبحان اللہ، یہ ہے چین. سفیان ثوری نے سیکھا اشعث سے اور اشعث نے سنا اکریمہ سے اور اکریمہ نے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے. کہتے ہیں حضرت لقمان علیہ الصلوۃ والسلام ایک حبشی غلام تھے. کیا تھے؟ کالے رنگ کے، رنگ کالا تھا ان کا، حضرت لقمان علیہ الصلوۃ والسلام کا، اور آزاد بھی نہیں تھے، غلام تھے. تیسرا لفظ جن کے بارے میں ابن عباس کہتے ہیں، یہ نجار تھے. سبحان اللہ، کیا تھے؟ نجار. نجار کہتے ہیں کارپینٹر کو. کس کو؟ کارپینٹر. کارپینٹر جو لکڑی کا کام کرتے ہیں، سبحان اللہ، لقمان علیہ الصلوۃ والسلام وہی کام کیا کرتے تھے، نجار تھے. حضرت جابر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، ناک ان کی کھڑی نہیں تھی، ناک ذرا دبی ہوئی تھی اندر، حضرت لقمان علیہ الصلوۃ والسلام کی. سعید ابن مسیب رحمت اللہ علیہ یہ بیان کرتے ہیں، رنگ بہت کالا تھا اور ہونٹ موٹے موٹے تھے. ہونٹ پورا نقشہ ہمارے سامنے کھینچ رہے ہیں، سبحان اللہ، ہونٹ موٹے موٹے تھے. اور بعض ابن کثیر رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں پیر بڑے بڑے تھے، پیر بڑے، ہونٹ، یعنی کسی بھی لحاظ سے اگر آپ کہیں اٹریکشن نہیں تھا، باڈی کے اندر جو ہم سمجھتے ہیں وہ اٹریکشن نہیں، سبحان اللہ. مگر قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو حکیم کا نام دیا ہے. کون سا نام؟ حکیم. بہت عقل مند، بہت عقل مند. چاند بند ہو گئے ہیں جی. جی حکیم کا نام دیا ہے. کون سا نام؟ حکیم کا. ان کا ایک لفظ تمہارے سامنے بول کر 13 نصیحتیں ترتیب سے گناتا ہوں، سبحان اللہ. ان کے آقا نے ایک مرتبہ حضرت لقمان سے پوچھا علیہ الصلوۃ والسلام، ایک بکری کو ذبح کرو. بکری کو انہوں نے ذبح کیا، پوچھا اس کی سب سے اچھی چیز لے کر آؤ، بکری میں سب سے بہترین چیز لے کر آؤ. جیب لے کر گئے. کون سی؟ زبان. زبان لے کر گئے. پھر ایک مرتبہ اور بکری کو ذبح کیا گیا، کہا سب سے بدترین چیز لے کر آؤ، زبان ہی لے کر گئے. سبحان اللہ، پہلی بار بھی زبان لے کر گئے اور آخری بار بھی زبان لے کر گئے. آقا نے پوچھا کیوں بھائی ایک ہی چیز دو مرتبہ؟ کہا یہ سدھر گئی تو سب سے اچھی ہے، یہ بگڑ گئی تو سب سے خراب. کیا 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 کہتے ہیں؟ یہ سدھر گئی تو سب سے اچھی ہے، اگر زبان بگڑ گئی تو اس سے خراب چیز کوئی نہیں ہے. سبحان اللہ، بڑے عقل مند تھے. اپنے بچے کو کہتے ہیں لقمان علیہ الصلوۃ والسلام، اے میرے بیٹے، یہ حدیث ہے قرآن کی آیت آنے سے پہلے، جب بھی کسی مجلس میں جانا، سلام کرنے کے بعد مجلس میں جہاں جگہ ملتی وہاں بیٹھ جانا.
یہ دنیا کے عقل مند آدمی شیکسپیئر پتہ نہیں کون سے پیئرز ہیں کتنے ہیں نہیں معلوم، اللہ نے جسے عقل مند کہا ہے سبحان اللہ وہ اپنے بچے کو سمجھا رہا ہے بیچ میں کبھی نہیں بیٹھنا مجلس کے، سائڈ میں جا کر بیٹھنا ایک بات، دوسری بات سلام کرنا پہلے سائڈ میں بیٹھنا، اور جب تک تمہیں بات کرنے کے لیے نہیں بولا جائے نہیں بات کرنا، جب تمہیں بات کرنے کے لیے کہا جائے اسی وقت بات کرنا، یہی عقل مندی ہے اپنے بچے کو سمجھا رہے ہیں۔ حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اب آ جائیے قرآن کی وہ 13 باتیں جسے مجھے سرسری طور پر ہی شاید آپ کے سامنے بولنی پڑے گی انشاءاللہ تعالی، پہلا لفظ یا بنیا، اے میرے پیارے بچے، اے میرے پیارے بچے، یہ حضرت لقمان کی زبان ہے سبحان اللہ، اسی طریقے کی ایک زبان ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بچے اسماعیل کے لیے استعمال کیا ہے، یا بنیا انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا، خواب میں میں نے دیکھا ہے میں تجھے ذبح کر رہا ہوں۔ پتہ یہ چلتا ہے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام اور بڑے بڑے جو علماء یا بڑے بڑے جو لوگ گزرے ہیں کبھی بھی اپنے بچوں کو بغیر احترام کے نہیں بلاتے تھے، آرے جارے سے بلانے کا جو تصور ہے بچوں کو یا ڈانٹ کے بلانے کا جو تصور ہے وہ نبیوں کا نہیں ہے سبحان اللہ، وہ عقل مندوں کا نہیں ہے، ہر پیغمبر نے اپنے بچے کو عزت سے بلایا ہے یا بنیا کے لفظ سے بلایا ہے، تبھی بچے سدھریں گے ورنہ بچے نہیں سدھریں گے، یہ ہمیں معلوم ہوتا ہے انشاءاللہ۔ ذرا زور سے اللہ تبارک و تعالی ہمارے اساتذہ کو توفیق دے، کن کو؟ ہمارے اساتذہ کو توفیق دے کہ وہ بچوں کو اتنے احترام سے پڑھائیں، اتنے احترام سے پڑھائیں، یہ سوچ کر پڑھائیں یہ انشاءاللہ آنے والے زمانے کا عالم بنے گا، یہ انشاءاللہ بڑا داعی بنے گا، یہ سوچ کر پڑھائیے، پہلا لفظ۔ اس کے بعد لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم، گنیے گا میرے ساتھ، پہلا لفظ ہے، یہ ہر باپ پر ذمہ داری ہے، یاد رکھیے گا اپنے بچے کو پہلی نصیحت جو باپ کرے گا، اے میرے پیارے بچے اللہ کے ساتھ کبھی شرک نہیں کرنا، اس لیے کہ شرک سب سے بڑا ظلم ہے، شرک سب سے بڑا ظلم ہے، وقت کی قلت ہے، شرک کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ظلم سے تعبیر کیا ہے، آخر کیوں ظلم، ظلم کہتے کسے ہیں، میں خود بتا دیتا ہوں، پوچھوں گا نہیں آپ کے سامنے، ظلم کہتے ہیں وضع الشیء فی غیر محلی، عربی زبان کا لفظ ہے، کسی چیز کو اس کی جگہ سے ہٹ کر دوسری جگہ پہ رکھنا، ابھی بھی نہیں سمجھ میں، میں جانتا ہوں آپ سمجھ میں نہیں آیا، ہر چیز کی ایک جگہ ہے، ٹوپی کی جگہ کیا ہے؟ زور سے، اس کی قیمت کیا ہے؟ میکسیمم قیمت کیا ہے ٹوپی کی؟ 1000 روپے؟ نہیں، میں تو دیکھا نہیں بھائی، میں پہنا بھی نہیں آج تک، 200 روپے کی پہنا ہوں، کتنی؟ 200 روپے۔ جوتے کی قیمت کیا ہے؟ ذرا زور سے، کہاں جی مل رہی ہے 1000 کو، ذرا زور سے بولو کتنی ہے؟ 10000، 15000، 20000، 900 کے تو پتہ نہیں کتنے کے آتے ہیں جی، جوتے اگر 10000 کے ہیں، ٹوپی 200 روپے کی ہے، کوئی جوتا اٹھا کے سر پہ رکھ لے اور ٹوپی اٹھا کے پیر پہ رکھ لے، یہ ظلم ہو جائے گا، ٹوپی کے ساتھ ظلم ہوگا اس لیے کہ اس کو اس کی جگہ چھوڑ کر اس کو پیر پہ رکھا گیا ہے، اور سر پر ظلم ہوگا اس لیے کہ جوتا سر پہ رکھ دیا گیا ہے، یہی ظلم کی تعریف، علماء نے یہی بیان کی، وضع الشیء فی غیر محلی سبحان اللہ، یہ سب سے بڑا ظلم شرک اس لیے ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، عبادت کی جگہ اللہ ہے، اللہ کے لیے عبادت ہے، جب اتنی بڑی چیز کو اٹھا کر پتھروں کے سامنے، درختوں کے سامنے، لوگوں کے سامنے رکھ دیتے ہیں تو اس سے بڑا ظلم دنیا میں نہیں ہے، ان الشرک لظلم عظیم، پہلا لفظ ہے لقمان علیہ الصلوۃ والسلام کا، وقت نہیں ہے ہمارے پاس، دوسرا لفظ لقمان علیہ الصلوۃ والسلام کا، وصینا الانسان بوالدیہ احسانا، کیا ہے جی؟ ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، کیا لفظ؟ ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، قرآن مجید میں ہمارے رب نے، ہمارے رب نے، میرے نوجوان دوستوں ذرا مجھے دیکھیے گا، آپ کی توجہ چاہتا ہوں میں، ہمارے رب نے قرآن مجید میں 3 جگہ پر یہ لفظ استعمال فرمایا ہے، وصینا وصینا وصینا، ہم نے وصیت کی ہے، نصیحت نہیں، ہم نے وصیت کی ہے، اور اللہ کا لفظ ہے، آج میں نے پہلی رکعت میں پڑھی، تمہاری ماں، اللہ فرماتا ہے تمہاری ماں درد پر درد سہ کر، یہ درد کا لفظ قرآن میں ہے، وہنن علی وہن کرہن بعد کرہ، درد پر درد سہ کر اس نے تمہیں جنم دیا ہے، یہ اللہ فرماتا ہے، خالق کائنات کا لفظ ہے، اس لیے اس کے ساتھ ہمیشہ اچھا سلوک کرنے، کبھی اس کے ساتھ بد سلوکی نہیں کرنا، انشاءاللہ بولو انشاءاللہ میرے بھائی انشاءاللہ، جی ہاں، خون کے آنسوں ہمیں رونا پڑتا ہے، یہ دکھاوا نہیں ہے، ٹائم پاس نہیں ہے، 27 لوگ مرتے ہیں ہمارے بنگلور میں، 27 لوگ مرتے ہیں ایک اولڈ ایج ہوم میں، اور اس کے بچے دیکھنے کے لیے نہیں آتے، ماں باپ مرتے ہیں
ہمارے بنگلور کے اندر آشیانہ نام کے ایک اولڈ ایج ہوم کے اندر 27 ابھی پتا نہیں کتنی تعداد ہو گئی ہے، سگے بچے والدین کو کندھا دینے کے لیے نہیں آتے ہیں، ہمارے ماں باپ اتنے بوجھ ہو گئے ہیں. آج اللہ حفاظت فرمائے، اللہ حفاظت فرمائے، وقت نہیں ہے میرے بھائی. یہ ایک وعدہ کرو انشاءاللہ، ایک وعدہ کرو انشاءاللہ تعالی، ہم بھوکے رہیں گے، ہمارے ماں باپ کو ہم بھوکا نہیں رکھیں گے انشاءاللہ تعالی. ذرا زور سے انشاءاللہ تعالی. ہماری کمائی کا پہلا حق ہمارے والدین ہیں انشاءاللہ تبارک و تعالی. اور ایک چیز ہے میرے بچوں، خاص کر 90% نوجوان میرے سامنے بیٹھا ہے ماشاءاللہ. جی ہاں، کبھی ہم ہمارے ماں باپ کو گھور کے نہیں دیکھیں گے. ایک انشاءاللہ آیا، دو تین انشاءاللہ چاہے سو. جی کبھی اکڑ کے نہیں بات کریں گے انشاءاللہ. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے، سبحان اللہ. یہ دوسری وصیت ہے. تیسری وصیت، جلدی جلدی چلتے ہیں انشاءاللہ تبارک و تعالی. تیسری ہے واتبع سبیل من اناب الی، سبحان اللہ، واتبع سبیل من اناب الی. تم ان لوگوں کا راستہ اپناؤ جو میری طرف جھکا ہوا ہے. بیٹے کو باپ کہہ رہا ہے ہمیشہ ان لوگوں کے راستے پہ چلو جو توبہ کرنے والے ہیں. کن لوگوں کا راستہ؟ توبہ کرنے والوں کے راستوں پر چلو. واتبع سبیل من اناب الی، سبحان اللہ. تیسری، چوتھی، یا بنیا، کیا بڑا لفظ ہے معلوم، یا بنیا انہا انتکو مثقال حبت من خردل. اے میرے بچے، یہ دماغ میں رکھ لو، اچھے سے دماغ میں رکھ لو. کہہ رہے لقمان علیہ الصلوۃ والسلام، کوئی بھی گناہ تم پہاڑ کو چیر کر پتھر کے اندر گھس کر بھی کرو، کہاں پتھر کے اندر گھس جاؤ، کوئی نہیں دیکھ رہا ہے، پتھر میں گھس جاؤ، فی صخرہ، پتھر میں گھس جاؤ، یا آسمان میں چلے جاؤ، یا زمین کے اندر گھس جاؤ، اور وہ گناہ جو ہے رائی کے دانے کے برابر چھوٹا ہو، کتنا؟ رائی کے دانے کے برابر. یہ ذہن میں رکھو، اللہ اسے جانتا ہے. اوفی السماوات اوفی الارض یاتی بھی اللہ، صرف اللہ جانتا نہیں ہے، قیامت کے روز وہ گناہ کو سامنے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ لے کر آئے گا. اس لیے کہ اللہ لطیف ہے، اللہ خبیر ہے، سبحان اللہ. اللہ ہر باریک سے باریک چیز کو بھی دیکھتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سب کی خبر رکھتا ہے. اس لیے لوگوں کے سامنے الگ، لوگوں کے پیچھے الگ نہیں، اللہ ہمیں سب کے سامنے ایک جیسا بنائے، سبحان اللہ. اس کے بعد لقمان علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک اور نصیحت ہے، یا بنی اقیم الصلاۃ، وہی جو میں نے شروع سے کہا، اے میرے بچے نماز کی پابندی کر. اس کے بعد کی نصیحت ہے وامر بالمعروف ونہ عن المنکر، ہمیشہ نیکی کا حکم دے اور ہمیشہ برائی سے روکا کر. واصبر علی ما اصابک، اور اس کے راستے میں جو تکلیفیں آتی ہیں اس پر صبر کر لے. اس کے بعد کی ایک نصیحت ہے، انشاءاللہ عمل ہوگا انشاءاللہ. ولا تسعر خدک للناس ولا تمشی فی الارض مراحا، کون کون عمل کرے گا اس پر انشاءاللہ؟ جی اس آخری وقت پر. ولا تسعر، پہلے میں بولتا ہوں، سعر، سواد، عین رے، سعر ایک بیماری ہے، اونٹ کی گردن میں آتی ہے، کہاں؟ اور جب گردن میں یہ بیماری آتی ہے اونٹ نیچے نہیں جھکا سکتا گردن، ہمیشہ آئند کے ہی رہتا ہے. وہ لفظ حضرت لقمان علیہ الصلاۃ والسلام اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہتے ہیں، ولا تسعر خدک للناس، کبھی بھی اینٹ کے مت چل. یا اللہ، کیا بولتے ہیں؟ گردن مت اکڑا، گردن اکڑا کے مت چل، اونٹ کے جیسی گردن مت اکڑا. ولا تسعر خدک، خدک بولتے ہیں گردن کا، ہمارا گال، اسے مت اکڑا. للناس ولا تمشی فی الارض مراحا، اور زمین میں اکڑ کر مت چل. اس کے بعد کی جو مثال ہے اگر ذہن میں بیٹھ گئی تو کبھی نہیں کریں گے ہم. تو کتنا بھی اکڑ لے تو پہاڑ کے برابر نہیں ہو سکتا، اور تو کتنا بھی یہ کر لے تو زمین کے اندر دھس نہیں سکتا، تو پیر اندر نہیں رہ سکتا، سبحان اللہ. جی ہاں، ولا تسعر خدک للناس ولا تمشی فی الارض مراحا انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا. اس کے بعد لقمان علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک لفظ ہے، وقصد فی مشئک، چال ہمیشہ درمیانی رکھ، چال ہمیشہ چلن درمیانی رکھ. وغضض من صوتک، آواز نیچی رکھ کر ہر انسان سے بات کر، زور کی آواز سے بات مت کر. وغضض من صوتک، اور انہی کا لفظ ہے اللہ نے قرآن میں پیش کر دیا، سبحان اللہ. ان انکر الاصوات لصوت الحمیر، ان انکر الاصوات لصوت الحمیر، یہ آیت پڑھ سکتے ہیں آپ انشاءاللہ. ان انکر الاصوات، زور سے، لصوت الحمیر، سب سے بری آواز گدھے کی آواز ہے. کیا بولتے ہیں؟ سب سے بری آواز. تم چیخ کے کتنا بھی بات کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ یہ جو نصیحتیں میں نے جلدی جلدی میں وقت کی قلت کی بنیاد پر تمہارے سامنے کہی ہیں، اللہ مجھے اور میرے بچوں کو، ہمارے آنے والے لوگوں کو، اللہ اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. صرف ایک بات، صرف ایک بات، سورہ احزاب کے تعلق سے میں نے بہت ساری چیزیں سورہ احزاب میں نوٹ کی ہے، 70 پر 3 آیتوں میں صرف ایک بات بول کر، زیادہ ٹائم بھی انشاءاللہ آپ کا نہیں لوں گا میں، ایک اعلان کے ساتھ اس بات کو میں انشاءاللہ تعالی پائے تکمیل تک لے کر جاتا ہوں. 5 ہجری، سبحان اللہ، کون سی 5 ہجری؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنگ لڑ رہے ہیں، 70 پر 3 آیتیں اس جنگ کی صورت میں الحمدللہ اللہ پاک نے اتارا ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مارنے کے لیے
صحابہ اکرام کو مارنے کے لیے سبحان اللہ 10,000 لوگ اس زمانے میں، بہت بڑی تعداد ہے سبحان اللہ، 10,000 لوگ سامنے آئے ہیں، یہ ایک مہینے تک یہ جنگ چلتی ہے۔ مجھے اس میں دو تین باتیں آپ بھائیوں کے سامنے بول کر بات ختم کرنی ہے۔ پہلی بات، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشورے پر آپ نے خندق کھودا۔ مشورہ کس نے دیا؟ سلمان فارسی نے، سبحان اللہ۔ خندق کتنا بڑا تھا جانتے ہیں؟ وہ جو گڑا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم نے کھودا کتنا بڑا تھا جانتے ہیں؟ 5,000 ہاتھ، کتنا؟ 5,000 زرا، زرا کہتے ہیں۔ اب اس زرا آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا، میں آپ کی زبان میں اتر جاتا ہوں۔ ایک زرا آدھا میٹر ہوتا ہے، ایک زرا ہاف میٹر ہوتا ہے، تو گڑا کتنا لمبا ہوا جی؟ 2.5 کلومیٹر، کتنا؟ 2.5 کلومیٹر۔ خندق کا جب بھی نام آئے گا ذہن میں لے کر آ جائیے، 2.5 کلومیٹر تھا وہ گڑا، کتنا؟ 2.5 کلومیٹر، سبحان اللہ۔ دوسرا، اس کے تعلق سے یہ کہا جاتا ہے 10 زرا گڑا تھا وہ، جو ڈوگن تھا، کیا بولتے ہیں، ڈیپ ڈیپ، جس کو گہرائی، گہرائی جو اس کی تھی وہ 10 زرا تھی۔ 10 زرا مطلب 5 میٹر، سبحان اللہ، نیچے گئے۔ اور 7 زرا وہ چوڑا تھا، ایک گھوڑا اگر کوشش بھی کرے تو بآسانی اسے کراس نہ کر سکے۔ اب ہے تعجب، سبحان اللہ، اب ہے تعجب، اتنا بڑا گڑا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے دنوں میں کھودا؟ دیکھیں کون بولتا ہے، سبحان اللہ، 2.5 کلومیٹر کا گڑا، سبحان اللہ، اور 10 ہاتھ گہرائی، 7 ہاتھ چوڑائی، اتنا بڑا گڑا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے دنوں میں کھودا؟ اس سے پہلے ایک بات بول دیتا ہوں، بن لادن گروپ نے ایک بار نہیں 10 بار اقرار کیا ہے، آج سارے اکوپمنٹس ہونے کے باوجود بھی ہم اتنے دنوں میں نہیں کھود سکتے، ساری مشینری رہنے کے باوجود بھی ہم نہیں کھود سکتے جتنے دنوں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کھودا ہے، سبحان اللہ، آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے۔ 6 دنوں میں، کتنے کتنے؟ 6 دنوں میں۔ ہمارے کرناٹک کے ایک طالب علم مدینہ منورہ میں پی ایچ ڈی کر رہے ہیں، سبحان اللہ، جبھی بھی جائیے ملیے گا ان سے، بقی قبرستان میں ڈیوٹی کر رہے ہیں، پرویز نام ہے ان کا، پرویز نام ہے، پی ایچ ڈی ان کی اسی پر ہے، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، سبحان اللہ، ساری کتابوں کا انہوں نے نقشہ نکالا، کھنگالا ہے، اور اس چیز کو انہوں نے نکالا، سبحان اللہ، 6 دنوں میں، سبحان اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا بڑا گڑا کھودا ہے۔ اور تعلیم ہمیں یہ ملتی ہے، اس خندق کے گڑے سے اللہ کے نبی کی پلاننگ دنیا میں سب سے بہترین ہوتی تھی۔ آپ کی پلاننگ کیا تھی؟ اس میں بتایا گیا ہے، سبحان اللہ، 40-40 آدمی کا ایک وفد، کتنا؟ قبیلے الگ الگ، سبحان اللہ، اور ہر آدمی کو صرف 40 قدم کھودنا ہے، کتنا؟ 40 قدم، ہر قبیلے کے بیچ میں کمپٹیشن، کون پہلے کھودے گا، کون پہلے کھودے گا، سبحان اللہ، یہ 40-40 آدمی کی جو جماعتیں ہیں، انہوں نے ایسا کام کیا، سبحان اللہ، آپ کے سامنے 1,000 پیج کی کتاب ہے صرف گڑے کے بارے میں، کوئی معمولی نہ سمجھے۔ میں نوجوانوں سے کہتا ہوں، ذرا کبھی موقع ملے اس کتاب کو پڑھیے گا، بڑی عبرتیں الحمدللہ اس کتاب کے اندر موجود ہیں۔ اس میں ایک چھوٹی چیز آپ کے سامنے بول کر میں بات انشاءاللہ تعالی ختم کر دیتا ہوں۔ یہی وہ جنگ تھی جس میں ابو طلحہ انصاری کہتے ہیں میں اللہ کے نبی کے پاس گیا، کون، نام کیا ہے؟ ابو طلحہ انصاری، بس ختم کر لیں گے۔ ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں جا کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا کپڑا اٹھا کر دکھایا، حدیث ترمذی میں موجود ہے، کہاں ہے حدیث؟ ترمذی میں موجود ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رہا نہیں جا رہا ہے، کھڑا نہیں جا رہا ہے، میں نے پتھر باندھ لیا ہے۔ اسی جنگ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا کپڑا اٹھا کر دکھایا، میں نے 2 باندھا ہے۔ آج آپ نماز پڑھیں گے، وہ جنگ کی آیتیں گزریں گی آپ کے سامنے سے، آج پڑھیں گے آپ، وقت نہیں تھا ہمارے پاس، وہ آیتیں ساری کی ساری میں بولنے کی کوشش کرتا تمہارے سامنے۔ اسی جنگ کے اندر ابو طلحہ انصاری، دور سے، بخاری میں یہ حدیث ابھی جو بولنے جا رہا ہوں، ایک صحابی دور سے کھڑے ہیں اور دیکھ رہے ہیں میرا نبی بھوکا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی بھوکے ہیں، فوراً اپنی بیوی سے جا کر پوچھتے ہیں، کچھ گھر میں ہے، سبحان اللہ، تھوڑا سا آٹا اور ایک بکری ہے، آ کر اللہ کے نبی کو ہلو آہستہ سے کہتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ذرا جو کا پسا ہوا آٹا ہے، ایک بکری کا بچہ ہے، کچھ لوگوں کو ساتھ میں لے کر چلیے اللہ کے نبی۔ یہی جنگ ہے جو آپ نماز میں سنیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ اللہ کے نبی اعلان کرتے ہیں، جتنے لوگ کام کر رہے ہیں سارے لشکر کو چلو، سب چلتے ہیں جابر کے گھر میں، نام ان کا جابر ہے، ان کے گھر میں دعوت ہے، ایک معجزہ اسی جنگ میں اللہ نے کروایا، تھوڑا سا آٹا تھا، تھوڑا سا گوشت تھا، سبحان اللہ، سارا لشکر کھا لیا۔ پھر جابر اور ان کی بیوی کہتی ہے زمانے تک ہم کھاتے رہے، وہ ختم نہیں ہوا، سبحان اللہ،
بہت ساری باتیں اس جنگ میں ہمیں سننے کو ملتی ہیں. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں. اس سے پہلے ایک چھوٹا سا اعلان ہے میرے بھائی, مجھے جمعہ میں کرنا تھا, میرے سے خطا بھول ہو گئی. آج دوبارہ میں وہ اعلان تمہارے سامنے کر رہا ہوں. اس مسجد کو آپ دیکھ رہے ہیں اچھے انداز میں, ماشاءاللہ. دل سے دعا دیجئے گا, دل سے, ریاکاری نہیں, دل سے دعا دیجئے. ایک دن آئے گا یہ پوری مسجد 10,000 اسکوائر فٹ کی بن کر جامع مسجد بنے گی انشاءاللہ تعالیٰ, جامع مسجد بنے گی انشاءاللہ تبارک و تعالی. ہمارا روح روح خوش ہو جاتا ہے اس لیے کہ کئی لوگوں کا بچپن یہاں گزرا ہے. اس مسجد کو اللہ دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے. اخراجات بھی اتنے ہی ہیں, اخراجات بھی اتنے ہی ہیں سبحان اللہ. اور یہ اخراجات محض آپ لوگوں کے تعاون سے ہی طے ہوتے ہیں. آپ لوگوں سے گزارش ہے مسجد کا جو چندہ ہے انشاءاللہ تعالی دل کھول کر آپ اللہ کے گھر کا تعاون کیجئے. اللہ آپ کے دینے میں اللہ تعالی برکت عطا فرمائے, اللہ آپ کی طبیعتوں کو اچھی رکھے, اللہ آپ کی بیماریوں کو دور فرمائے. اللہ تعالی ہمیں سننے سے زیادہ اللہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ قرآن کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہمیں حضور پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ جو لوگ بیمار ہیں اللہ ان کو شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرمائے, جو لوگ مریض ہیں اللہ ان کو شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرمائے, جو پریشان حال لوگ ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے, جو قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں, ایک لفظ میرے ساتھ آپ دعا پڑھ لیں انشاءاللہ, جو قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں اللہ ان کے سر سے قرض کے بوجھ کو دور فرمائے, اللہ ان کے سر سے قرض کے بوجھ کو دور فرمائے, اللہ ان کے سر سے قرض کے بوجھ کو دور فرمائے. جو لوگ توحید سے دور ہیں اس مبارک رات میں دعا کریں, اللہ میرے ہر مسلمان بھائی کو توحید کی دولت سے مالا مال فرمائے, اللہ میرے ہر مسلمان بھائی کو اتباع سنت کی دولت سے مالا مال فرمائے. اللہ ہم میں سے ہر ایک کو شرک سے بچائے, اللہ ہم میں سے ہر ایک کو بدعت سے بچائے, اللہ حسن خاتمہ عطا فرمائے, اللہ اچھی موت عطا فرمائے, اللہ ہم میں سے ہر ایک کو ایسا عمل کرنے کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو, وہ نبی کے طریقے پر ہو, اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.